بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. پیارے دوستو، رمضان المبارک کا دوسرا عشرہ ہے، اور دوسرے عشرے کے اندر یہ پانچ کلمات ضرور پڑھ لیا کریں. آپ چاہے دن میں پڑھیں، شام کو پڑھیں، رات کے وقت پڑھیں، کسی بھی وقت یہ پانچ کلمات ضرور پڑھ لیں. اللہ تعالیٰ دوسرے عشرے کی رحمتیں اور برکتیں عطا فرمائیں گے. کون سی پانچ کلمات ہیں؟ نمبر ایک، ان اللہ علی کل شیء قدیر. نمبر دو، ان اللہ لطیف خبیر. نمبر تین، سبحان اللہ وبحمده سبحان اللہ العظیم. نمبر چار، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. نمبر پانچ، یا حی یا قیوم. پیارے دوستو، دوسرے عشرے اندر، رمضان المبارک کے دوسرے عشرے میں یہ پانچ کلمات ضرور پڑھ لیں. اللہ تعالیٰ دوسرے عشرے کی رحمتیں اور برکتیں عطا فرمائیں گے. دوستو، آپ سب سے یہی گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں. شکریہ.